20,000 روپے تنخواہ ہے لیکن میرا بیٹا کیرل میں رہتا ہے 50,000 کماتا ہے میرا بیٹا جو ہے امریکہ میں رہتا ہے 3,00,000 روپے کماتا ہے میرا بیٹا افریقہ میں رہتا ہے 5,00,000 روپے منتھلی کماتا ہے بتاؤ نا مولانا کی زیادہ اہمیت ہے یا میرے بیٹے کی اہمیت زیادہ ہے ان الفاظ کرام کے سامنے منظر نواز میں پانی توہر کہتا ہے آپ ان لوگوں نے جو ہے ترازو نکلا ہے ایک ترازو میں تولتے ہیں مولانا میرا بیٹا اتنا کماتا ہے ایک بچہ حافظ قرآن بن جائے گا وہ کتنا کمائے گا عالم دین ہو جائے گا وہ کتنا کمائے گا میرے بیٹے کی اہمیت زیادہ ہے اس آدمی کی اہمیت جو ہے میرے بیٹے کی اہمیت زیادہ ہے علماء کی اہمیت کم ہے حفاظ کی اہمیت کم ہے قاری کی اہمیت کم ہے میں نے کہا تیری بات میں سنوں گا ارے جس نبی کا میں نے کلمہ پڑھا ہے جس مصطفیٰ کا میں نے کلمہ پڑھا ہے جو مصطفیٰ کا میرے رب اللہ کے حبیب ہیں ہم آقا سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ دنیا والے ترازو لے کے ناپتے ہیں تولتے ہیں جس کا بچہ زیادہ کماتا ہے وہ زیادہ بہتر ہے جس کا بنگلہ بہتر ہے وہ زیادہ بہتر ہے جس کے پاس فور ویلر گاڑی ہے وہ زیادہ بہتر ہے یا نبی اللہ آپ ذرا بتا دیں کون زیادہ بہتر ہے تو نبی فرماتے ہیں خیرم من تعلم القرآن وعلم ہے تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو خود کو قرآن سیکھنا ہے اور دوسروں کو قرآن سکھائے جو خود قرآن سیکھتا ہے دوسروں کو قرآن سکھاتا ہے نہ تم بھی قرآن سیکھنے کی کوشش کرتے ہو آپ تاریخ پڑھ لو ان طلبا کی اہمیت کیا ہے ان کا وقار کیا ہے ان کا مرتبہ کیا ہے ان کا رتبہ کیا ہے ان کی بلندی کیا ہے تاریخ پڑھیے تو آپ کو پتا چلے گا حضرت شیخ سعدی سیرازی آپ جانتے ہوں گے بہت بڑے بزرگ دین ہے بہت بڑی باوقار شخصیت ہے جنہوں نے لکھا تھا الگ الولا میں کما لے ہی بشفت تجا پہ کما لے ہی بسرت چمی ہو چسا لے ہی میرے میں آتے ہیں کہتے ہیں اے شیخ سعدی سیرازی آگے کیوں نہیں پڑھ رہا ہے یا نبی اللہ آگے شیر مکمل نہیں ہو رہا ہے نبی نے فرمایا شیخ سعدی سیرازی کہتے سلو خدا کی قسم ذرا سننے کی کوشش کریں بہت اچھا لگ رہا ہے بہت اچھا ماحول ہے ایک جملہ پہلے بول دو اس کے بعد آگے بات کو بڑھا دیتا ہوں ایک بات بتائیے چچا آپ کی طبیعت کبھی خراب ہوتی ہے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں ڈاکٹر آلہ لگا کر چیک کرتا ہے ڈاکٹر آلہ لگا کر چیک کیا کرنے کے بعد بولا کہ آپ کو شوگر کی بیماری ہے آپ نے کہا کیا کرنا ہوگا ڈاکٹر نے کہا آج کے بعد جو ہے میٹھی چائے مت پیجیے گا آج کے بعد آلو مت کھائیے گا آج کے بعد کیاری چاول مت کھائیے آج کے بعد زمین کے اندر کی پیداوار چیزیں مت کھائیے گا آج کے بعد میٹھی چیزیں مت کھائیے گا آج کے بعد رس گلہ نہیں کھائیے گا آج کے بعد جلیبی نہیں کھائیے گا آپ کراتے ہیں بیوی سے کہتے ہیں بیوی سن لو آج کے بعد چائے دینا تو پھیکی چائے دینا آج کے بعد مٹھائی مت دینا آج کے بعد چاول مت دینا کیوں کیونکہ مجھے شوگر کی بیماری ہوئی ہے ڈاکٹر نے مجھے مزاق اڑانا کہا ہے ڈاکٹر نے مجھے روکا ہے اگر میں نہیں رکتا ہوں تو میری جان جا سکتی ہے تو آپ وہاں سے آتے اور ساری چیزوں سے پرہیز کر لیتے ہیں اب یہاں ذرا سننے کی کوشش کر رہا ایک آدمی پھر جاتا ہے یوریک ایسڈ لگا جو ہے اس کے جو ہے بدن میں آلہ لگا کر چیک کیا جاتا ہے کہا جاتا ہے تمہارے جور جور میں درد ہے ہاں ڈاکٹر صاحب درد ہے انہوں نے کہا تمہارا یوریک ایسڈ بڑھ گیا ہے آج سے نمک مت کھانا مرچی مت کھانا مسالہ مت کھانا گوشت مت کھانا مچھلی مت کھانا بیف مت کھانا وہ آدمی آتا ہے بیوی سے کہتا ہے بیوی آج کے بعد کام کرنا آج کے بعد میری سبزی میں جو ہے نمک کم ڈالنا مرچی کم ڈالنا مسالے کم ڈالنا گوشت مت کھلانا مچھلی مت کھلانا جو ڈاکٹر نے منع کہا ہے اگر ڈاکٹر نے منع کیا تو تم نے تم جو ہے گوشت کھانا چھوڑ دیا ڈاکٹر نے کہا تم نے مچھلی کھانا چھوڑ دیا ڈاکٹر نے کہا تم نے مٹھائی کھانا چھوڑ دیا ڈاکٹر نے کہا تم نے چلپی